Shabash, Abadan Shabash. Chaudhary Arfan Gordon, Chukwe Salamandi Bhavdi. Sarve, Bhavdi Ji. Ji, hey. جی پھر تو بڑے بڑے بڑا خطاب انشاءاللہ تعالی تھوڑی دیر کے بعد اگے دیو کے چیف گیسٹ دولا مہمان عزت بادشاہ سی اور سماجی شخصیات بہت بہت یاد کھنڈا ڈا جنرل کونسل نمبر 9 اشتہار مجید دریاز رضا کا سے کمی علی نے خان نذیر خان پہلوان بہت شاباش قدر شاباش جی شاباش علی شاباش چودھوں نے تو شام کا بعد 15 راؤنڈ اندر اندر دیا جی دی بولے 40 بھائی 40 بھائی دی مدد چلو کوئی بات نہیں بیٹھے ستارا سوڑ والے دی اپنے سوال کر میں شکریہ ادا کر رہا ہوں یا اللہ کے نام میں چاہیے پتھر دے دے لو بہت بڑی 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 زہر سے بڑی بڑی لو بھائی تھوڑے پیچھے آ رہے ہیں اپنے پرنٹ کو تو نہ چلو ہائے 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 شاہ